هاجي في صوات هاجي في صوات هاجي في صوات بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے میں ہوں نعمان احمد تھلے پہ یوٹیوب چینل نعمان ولاگز اے میں نال مولوی صاحب دے پاس پھر معین شاہ صاحب اے جتوئی جو سارے کول تشریف کہنا اے نور شاہ تلائی دا میلہ دی کہندے اساں انہاں کو پچھلی ویڈیو تساں میں ڈٹھیو سی مطلب کل آیا سی وزٹ کیتا سی اوندا نور شاہ تلائی میلے دا تے لیکن اج مان کے لکی رانی دے دے تے پیر صاحب کو لکی رانی کہندے میں نال اندر شاہزاد شاہ کھگا صاحب کزن میرا اندر گیا کھڑا ہے باقی کزن بھی ہیں او پیچھے کھڑے ہیں اسیں تے کام میں سب کام کر کے تے ولا جلدے ہیں لکی رانی شو دے تے ٹک ٹاک کہندے ہیں تے ٹکٹ کہن کے تے ول جلدے ہیں لکی رانی دے کہندے صاحب بھی تے تھوک بھی دکھاندے ہیں پہلی بار ساری ویڈیو شروع کروں گا پہلے سارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے سوتے بیل آئیکن تے کلک کر سکے آون والے ویڈیو تھوڑے تک پہنچ سکے تے ہن کرانے ہیں ویڈیو سٹارٹ جلو مولوی صاحب شاہزاد بھائی آ وے تے ول جلدے ہیں موٹر سائیکل ساری کھڑی ہے تیار سارے کولوں تے باقی کزن اتھے میلے تے کھڑے ہیں سب فون کیتے کہنے جلدی آؤ ساڑھے بارہ والے شو ہوتے تقریباً ساڑھے بارہ کو بھی ٹائم ہوتا بارہ چالی تھی ہلی سر ٹکٹیں گھنے تھے لکی کا شو بھی دیکھنا ہے ویورز یہ ٹائم اصل کھڑے ہیں پارکنگ پوائنٹ کے اتنے یہ شاہ زیب میری موٹر سائیکل پارک کرنے پہن تو یہ سامنے لکی رانی کا تمبو لگا کھڑا ہے وڈا لکی رانی موجود ہے چلتی پی ہوں شو تو شروع تھی گیا یہ جھولے وغیرہ کھڑے سارے عوام بہتی پی ہے ٹکٹ میں گن کی تھی اپنی اندر جلدے میں یہ سیکورٹی گارڈ ہے یہ آؤ یہ پہلے ویورز میں شاہزیب کزن کو بول گنا میں تھوڑا ایک پاس کم لگا گیا ہمیں تو وہ پہلے انٹر تھے ہیں دونوں کو دیکھ گنا تو بعد کو لکی کا ماحول دکھانا آنکھوں بند سیارن کی پٹی باندھ کر کچھ نہ دیکھتے ہوئے آواز کا نشانہ لگا رہا تھوڑی سی کتا ہے تھوڑی سی مسٹیک دوسری فنکارہ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے لیکن سر کے صدروں سے کھیلنے کا نام ہے ویور سے ای جگہ سے بیٹھے ہیں تو میں پوری لکی گھوم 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 تھک پیا کیونکہ اتنا کال تو سنی نہیں پر سامنے جڑے ساؤنڈ چلتے ہیں کال سمجھ لگتی ہے کری کی دے میرے نال ویسے میں کھڑی کی تھی میں یار تو ہاں کھڑی کی تھی کیا بات ہے کمال ساتھ کمال ہاں پہل استاد
جي زبردست کیا کرتا بے یار اس سوزی جڑی ہے نا انہیں ٹائم دسنا ہے اس موبائل کی گھڑی کے مطابق اس وقت کیا ٹائم ہو چکا ہے کتنے بجے ہیں پہلے یہ بتاؤ اس کے بعد منٹ چاہیے نا ٹھاکر بتاؤ اس موبائل کی گھڑی کے مطابق کیا ٹائم ہو چکا ہے ایک بج کے 27 منٹ ایک بج چکا ہے زبردست منٹ کتنے سوزی دو اس کے بعد آخری نمبر بتاؤ سوزی برباد کی طرح پاکستان میں پہلی بار آئے ہیں ویری گڈ
ਮੇਲਾ ਦੇਖ ਕੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੇਲਾ ਚੱਲ ਲਿਖਾ ਕੇ ਗੋਇਨ ਭਾਈ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਸਾਰਾ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਮੇਲਾ ਚੱਲ ਆਈ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਆਏ ਹੋ ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਮੇਲਾ ਦੇਖਣ
کیا کوئی رسپانس ہے ملے یا کیا نہیں ملے جی الحمدللہ سے زبردست میلا ماشاءاللہ بہت سونا نظام ہے ماشاءاللہ بڑا زبردست گرام دے محبت ایم پی کمال کمال محبت جی بھائی جی بھائی جان کیوں رہے گی میلا الحمدللہ زبردست لکی رانی ببر شیر چاسری دی ہے کمال دین حقیقت کمال لیور شازیب بھائی ادائی صرف لکی رانی دیکھنی ببر شیر دی پر میں صرف ڈٹھی ہوں وجہ تو ہے کیونکہ ایسا تو تھارے سامنے تو کوئی پچھلی ویڈیو میں دیکھا ہے میلا چلا دیکھ گیا سے اے ایسا موین بھائی کوئی تھا میلا دکھاونا ٹرانا پھراونا تے والا اسیں چلو لکی رانی دیکھ کینو شاہزاد بھائی لکی رانی دے دے ہیں تے ببر شیر اللہ سین دے دے ہیں ببر شیر ہوندا ایڈ تے سب بھی ساری لکی رانی دیکھنی پئی ویسے ہو سکا اے بھی 1 بجے تقریبا 12:30 شو تھی دا ہن اسا ایتھے بیٹھے ہیں تے ہوٹل دے چاہ دا اڈن دی بیٹھے ترا چا اجا پی چاہ پی کے تے بھلا ٹو دے گھر دے گزری ٹائم ڈسر تھی گیا طبیعت بالکل سست تھی گئی سگ دورا دی جگہ رہ بھی ہے ہوے جاگ دے ودے رہے ہیں گپ شپ لگی رہی ہے تے ہن چاہ پی کے تے فٹ تھی وال نکل دے گھر دے یور چاہ تھکڑا سکڑا لہا دے حقیقت نال کیویں چاہ دے پئی کیویں گل ہے کوئی شک نہیں زبردست میں ساری ذری طبیعت اپ سیٹ تھئی ودی پچھلی رات جاگ دے رہے رات باسی گزارا کیتا ایسے والی گپ شپ لگی رہی ہے تے وقت ہن پیریڈ بھوگی بیٹھے میلے دا میلا صاحب دے وقت ٹور کے دیکھنا پوندا ہے تا پر تھکڑا تھی چاہ پی میں چاہ ملا کے ویور چاہ شاہ پی کے دربار شریف سے آ گئے دربار شریف کی زیارت کر کے تے ول نکل دے موٹر سائیکل چکے نے سٹینڈ جو سٹینڈ موٹر سائیکل چکے تے ول وینے واپس گھر دو ماشاءاللہ پارکنگ ایریا چ آ گئے تے موین بھائی موٹر سائیکل کٹتے پین شازیب بھائی پیچھے والے ودن او آ ویندن تے میں اپنی ویڈیو دے اینڈ کرنا چاہسا ہن ویندے گھر موین بھائی کو گھر جل کے بلانے ہیں گپ شپ لینے ہیں تو ساری ویڈیو کافی لمبی تھی جو لکی رن تک شو لکھا ہے سے تو امید کرتا ہوں ساری ویڈیو اچھی لگی اگر ساری ویڈیو اچھی لگی سارے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کرے سو تو بیل آئکن بھی کلک کرے تاکہ آؤں ویڈیو تھوڑے تک پہنچ سکے تو یہ ویڈیو اینڈ کریں تو ان شاء اللہ ملتے ہیں نئی ویڈیو تب تک کے لیے اللہ حافظ اللہ حافظ